إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے جو کائنات کا خالق ہے، اور درود و سلام نازل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں بشیر و نذیر بنا کر بھیجا گیا. محترم حضرات، اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کو بسایا ہے، اور اس کا مقصد اس نے بتایا کہ ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ ہم نے جنات اور انسان کو اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ ہماری عبادت کریں. اللہ تعالیٰ نے انسان اور جنات کو اس دنیا میں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، ان کے لیے ساری سہولتیں مہیا فرمائیں، اور یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اس نے انسانوں کو ان کی عقل پر نہیں چھوڑا، بلکہ ان کی رہنمائی کا پورا پورا سامان فرمایا، اور اس کے لیے ہر زمانے میں انبیاء اور رسول بھیجے جنہوں نے لوگوں کو صحیح راستہ بتایا، اللہ تعالیٰ کی مرضی اور کامیابی کا راستہ بتایا، اور یہ سلسلہ چلتا رہا ایک لمبے زمانے تک، یہاں تک کہ اس کی آخری کڑی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، اور آپ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت اور رسالت کا خاتمہ فرما دیا. اب آپ کے بعد کوئی نبی اور رسول نہیں آئے گا، لیکن لوگوں کی ہدایت کا پورا پورا سامان کیا گیا. اللہ نے آپ کو ایک ایسی کتاب عطا فرمائی کہ جس کتاب کے ذریعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت کا راستہ کھول دیا، اور یہ کتاب قیامت تک رہنے والی ہے. اس کتاب کے ذریعہ لوگوں کو ہدایت ملتی رہے گی، اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ کتاب کی وضاحت کے لیے نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مطہرہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو بھی محفوظ کیا گیا، اور اس کے لیے ایسے لوگ پیدا کیے گئے، ایسے لوگ کھڑے کیے گئے جنہوں نے بے انتہا تگ و دو کے بعد اس کو نکھار کر لوگوں کے سامنے پیش کر دیا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے گئے تو آپ نے لوگوں کو بہت ہی واضح شارہ پر چھوڑا. حضرات گرامی، یہ بات واضح ہونی چاہیے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تو دنیا طرح طرح کی گمراہیوں کا شکار تھی، ہر طرف ظلم و بربریت کا ننگا ناچ ناچا جا رہا تھا، ضلالت و گمراہی اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی تھی، اور ظلم و بربریت بھی اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی تھی. نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اللہ کا پیغام لوگوں کے سامنے پیش کیا تو لوگوں نے اس پیغام پر آپ کا استقبال نہیں کیا، بلکہ آپ کے ساتھ بڑی سختی کا معاملہ کیا گیا. جو لوگ آپ کے دوست تھے وہی دشمن بن گئے، اور لوگوں نے اپنی نادانی کی وجہ سے آپ کو اپنا خیر خواہ سمجھنے کے بجائے آپ کو اپنا دشمن سمجھنا شروع کر دیا. لوگوں نے آپ کی آواز کو دبانے کی ہر ممکن کوشش کی. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کی مشقتوں کا سامنا کرنا پڑا. آپ نے مار بھی کھائی، آپ نے گالیاں سنی، آپ کا سماجی بائیکاٹ کیا گیا، ہر طرح سے آپ کا ناطقہ بند کرنے کی پوری سعی کی گئی، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی مہربانی، فضل اور اس کی نصرت اور تائید کی وجہ سے اپنے مشن پر ڈٹے رہے، پوری ثبات قدمی کے ساتھ، پورے حلم اور پوری بردباری کے ساتھ، پوری حکمت اور دانائی کے ساتھ آپ دعوت کا کام انجام دیتے رہے. آپ کے ساتھ
یوم اول ہی سے کچھ لوگ جڑنے لگے جنہوں نے قافلہ بنایا اور یہ آپ کی تربیت میں رہ کر آپ سے دین سیکھنے لگے. جب لوگوں کو ان کے بارے میں پتا چلا تو لوگوں نے ان کو بھی نہیں چھوڑا, طرح طرح کی تکلیفوں اور مشکلات میں مبتلا کیا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بدا الاسلام غریبا, کہ اسلام جب شروع ہوا تو اجنبی تھا, جن لوگوں نے اسے قبول کیا وہ اپنے معاشرے اور سماج میں اجنبی ہو گئے. سماج معاشرے میں ان کے لیے کوئی جگہ عزت اور وقار کی باقی نہیں رہی. لوگوں نے اپنے طور پر ہر طرح سے ان کو ذلیل کرنے کی, ہر طرح سے ان کو ستانے کی, ان کو زک پہنچانے کی کوشش کی, لیکن یہ دین اپنی سچائیوں کے ساتھ جس دل دماغ میں اتر گیا وہ پتھر کی لکیر بن گیا, اور جن لوگوں نے اسے قبول کیا وہ پوری ثبات قدمی کے ساتھ پہ جمے رہے. دنیا کی کوئی مشقت, کوئی پریشانی اور کسی بھی تکلیف نے ان کو راہ حق سے برگشتہ ہونے پر آمادہ نہیں کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں یہ غربا پروان چڑھتے رہے, یہاں تک عزت اور شوکت کا وہ زمانہ آیا کہ ان سے بڑا عزیز دنیا میں کوئی نہیں رہا. اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا کا امام بنایا. لیکن جو حدیث میں نے آپ کو سنائی اس کا ایک دوسرا ٹکڑا یہ ہے کہ وہ سیعود کما بدا, کہ اسلام اسی حالت میں لوٹ جائے گا جس حالت میں شروع ہوا, کہ جیسے شروع میں لوگ بڑی اجنبیت اور غربت کی زندگی گزار رہے تھے, ستائے جا رہے تھے, ان کی باتیں لوگوں کو مانوس نہیں لگتی تھی, اچھی نہیں لگتی تھی, اسی طریقے سے ایک دور آنے والا ہے کہ لوگ اسلام کو بھول جائیں گے. اور جو لوگ صحیح کتاب و سنت کے راستے پر ہوں گے, صحیح اسلام کے ماننے والے ہوں گے, وہ دنیا میں اجنبی ہو کر رہ جائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ فتوب الغربا, ایسے غربا کے لیے خوشخبری ہو. تو حضرات گرامی, یہ حالات آنے والے ہیں, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ میں اور قرآن مجید میں ایسی بہت ساری باتیں موجود ہیں جو ہر زمانے میں مسلمانوں کو حوصلہ دیتی رہی ہیں اور دیتی رہیں گی, اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ہر حال میں مستقبل اسلام کا ہے, اور اسلام کا مستقبل بہت روشن ہے. اگرچہ حالات مختلف اوقات میں بدلتے رہیں گے, پریشانیاں آتی رہیں گی, اسلام پر چلنے والے مشکلات کا سامنا کرتے رہیں گے, لیکن ہر حال میں مستقبل اسلام کا ہے. پچھلی آج ہمارا عنوان ہے لا عز لنا الا بالاسلام, ہمارے لیے عزت کا کوئی راستہ اسلام کے سوا نہیں ہے. ہمارے پاس عزت کا صرف ایک راستہ ہے جو ہے اسلام, صرف اور صرف اسلام, اس کے علاوہ ہمارے پاس عزت کا دوسرا کوئی راستہ نہیں. آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذخیرۂ تعلیمات میں ہمیں کون سی باتیں ملتی ہیں جو اس بات کو ثابت کرتی ہیں کہ اسلام ہی مستقبل کا دین ہے اور عزت اسلام ہی کے لیے. نبی کائنات علیہ الصلاۃ والسلام کی صحیح روایت ہے, مسلم شریف کی روایت ہے, ان اللہ زوالی الارض فرائت مشارقہا و مغاربہا وَإِنَّ أُمَّتِي سَيَبْلُغُ مُلْكُهَا مَا زُوِيَ لِي مِنْهَا, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین کو میرے لیے سمیٹ دیا, میں نے اس کے مشرق اور مغرب اپنی نگاہوں سے دیکھے اور میری امت کی بادشاہت وہاں تک پہنچنے والی ہے مشرق و مغرب میں جہاں تک میرے لیے زمین کو سمیٹ دیا گیا, اور مشارق و مغارب, مشرق میں بھی حکومت جائے گی, مغرب میں بھی حکومت جائے گی. اور جس دن سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی اسی دن سے اسلام روز افزو ترقی کے راستے پر رہا. صحابہ کرام ملک پر ملک فتح کرتے چلے گئے, فتح مکہ کے بعد انہوں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا. قیصر و کسریٰ کی طاقت اور قوت پاش پاش ہوئی ان سے ٹکرا کر, اور ان کی حکومتیں مسلمانوں کے زیر نگی آئیں. اس کے بعد یہ سلسلہ دراز ہوتا چلا گیا, اور نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ معاملہ وہاں تک پہنچے گا جہاں تک دن و رات کی رسائی ہے, دن و رات جہاں تک پہنچتے ہیں وہاں یہ بات پہنچ جائے گی, میرا یہ دین پہنچ جائے گا, اور کوئی گھر
न चमड़े का न खेमे वाला बचेगा, न मिट्टी और पत्थर वाला इमारतों वाला कोई घर बचेगा। अल्लाह तआला हर घर में इस दीन को दाखिल करेगा, चाहे इज्जत के साथ चाहे जिल्लत के साथ, चाहे उसके मानने वाले इज्जत के साथ उसको माने या जिल्लत के साथ। वो इज्जत जो अल्लाह इस्लाम को अता फरमाएगा और वो जिल्लत जो कुफर का नसीबा है, जो कुफर का हिस्सा है। ये इस्लाम सारी दुनिया में फैल कर रहेगा, ये अल्लाह तआला का वादा है, ये नबी कायनात अलैहिस्सलाम की पेशीन गोई है। हजरात गिरामी, वो हदीस जिसको इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने और इमाम दारमी ने रवायत किया है कि एक शख्स ने हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अमर इब्नुल आस रजी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा कि अय्युल मदीनतैन तुफ्तहु अव्वलन, अकुस्तंतिनिया और उमिया। हजरत ये बताइए कि कौन सा शहर पहले फतह होगा, कौन सा मुल्क पहले फतह होगा, कुस्तंतिनिया पहले फतह होगा या रूम पहले फतह होगा। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अमर इब्ने आस रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि वो बड़ा बॉक्स लाओ जो हल्कों वाला है। वो बड़ा बॉक्स लोग ले आए, उसको खुलवाया, उसमें से एक सहीफा निकाला, कहा कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस मुबारक में बैठे हुए थे कि एक आदमी ने यही सवाल किया जो तुमने पूछा है कि कौन सा शहर पहले फतह होगा, कुस्तंतिनिया पहले फतह होगा कि रूम पहले फतह होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना तो हिरकल तुफ्ता अव्वलन, कि सबसे पहले हिरकल का शहर कुस्तंतिनिया फतह होगा। इस हदीस से मालूम हुआ कि रूम भी मुसलमानों के हिस्से में आए। कुस्तंतिनिया मुसलमानों ने फतह किया, मोहम्मद अल फातिह अल उस्मानी मोहम्मद ने उसको फतह किया और इंशाल्लाह फिर उस पर इस्लाम का गलबा होगा और रूम तक इस्लाम पहुंचेगा, सारी दुनिया में इस्लाम की हुकूमत कायम होगी। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला तकूमु सातु हत्ता तऊदा अर्दुल अरब मुरूजन वल्हारा, कि कयामत उस वक्त तक नहीं कायम होगी जब तक के अरब की सरजमीन में बागात न लहलहाने लगे, चमनजार न वजूद में आ जाए। ये चमनजार और बागात अल्हम्दुलिल्लाह ये इस खुशखबरी का हिस्सा शुरू हो गया है। वो रेगिस्तान और वो सहरा जो बेआबो गया है, वहां अल्लाह के फजल से बागात उगने लगे हैं और हरियालियां नजर आने लगी है। वो दिन भी आएगा कि हर तरफ नदियां होंगी, वहां हर तरफ बागात होंगे और चमनजार होंगे। और इस्लाम ने हर हाल में अपने हौसलों को बुलंद रखने का हुक्म दिया है और ये तारीख शाहिद अदल है कि हालात बड़े जिगरगो हुए, ऐसा लगा कि अब मुसलमान दुनिया से खत्म हो जाएंगे, अब इस्लाम का खात्मा हो जाएगा। बड़ी बड़ी मुसीबतें आईं, बड़े बड़े फितने खड़े हुए, हलाकू खान का फितना खड़ा हुआ और ऐसा फितना कि जिसमें ऐसा लगता था कि अब इस मुसलमानों को कभी शौकत हासिल नहीं होगी, कभी गलबा हासिल नहीं होगा। लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने सारी मुश्किलात का खात्मा किया, फिर से मुसलमान खड़े हो गए। ये नबी कायनात अलैहिस्सलाम की तालीमात और अल्लाह तआला की किताब पर अमल करने की बरकत होती है कि मुसलमान जवाल आमादा होते हुए जब वो किताब और सुन्नत के साथ तमस्सुक करता है, जब अल्लाह उसके रसूल के हुक्म की तरफ लौटता है, तो वो कामयाबी और कामरानी से हमकिनार हो जाता है। हजरात गिरामी, इस्लाम ने कहा कि अपने हौसले को हमेशा बहाल रखो, कभी पस्त हौसला ना होने पाओ, कभी अपने हौसलों को पजमुर्दा मत होने दो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मुसलमान के लिए हमेशा रोशनी की किरण जगमगाती रहेगी कि मा मिन मुस्लिमिन यगरिसु गरसन औ यदरउ ज़रअन फयाकुलु मिन्हु तैरुन औ इंसानुन औ बहीमतुन इल्ला काना लहु बिही सदका। बुखारी मुस्लिम की रवायत है कि जब कोई मुसलमान एक पौधा लगाता है, कोई खेती लगाता है, तो उससे परिंदे आकर खाते हैं, उससे इंसान खाता है, उससे जानवर खाते हैं, उसमें उसके लिए अजर है। और फरमाया नबी कायनात अलैहिस्सलाम ने कि इन कामत इस्सातु व फी यदि अहदिकुम फसीलतुन फइन इस्तता अल्ला तकूम इस्सातु हत्ता यगरिसा वल यगरिसा। अगर किसी के हाथ में पौधा हो खजूर का और उसको मालूम हो कि अब कयामत आने वाली है, तो कयामत के आने से पहले पहले अगर वो पौधा लगा सकता हो तो लगा दे। यानी इस बात की वजह से कि अब कयामत आ जाएगी, अब कौन इससे फायदा उठाएगा, अब क्या करना है, इसकी उसको फिक्र नहीं करनी,
اس کا کام ہے کہ تعمیر کائنات کرتے چلو, دنیا کو آباد کرتے چلو. اور اس بات کو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے بہت ہی خیر و خوبی کے ساتھ سمجھا تھا. چنانچہ آپ دیکھیں کہ حضرت حارث ابن لقیت کی روایت ہے کہ جب ہمارے ہاں گھوڑیاں بچہ جنتی تھیں تو ہم لوگ اس کو ذبح کر کے کھا جاتے تھے. وہ کہتے تھے اتنی زندگی کہاں ہے کہ یہ بڑا ہوگا اور ہم اس پہ سوار ہوں گے. یعنی جب ایسا رجحان پیدا ہونے لگا لوگوں میں تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو خط لکھا کہ نہیں, یہ تمہارا نظریہ غلط ہے, یہ تمہاری سوچ غلط ہے, اپنے مال کی اصلاح کرو. اللہ نے جو تمہیں رزق دیا ہے اس کی اصلاح کرو, اس کی درستگی میں لگو, اس کو بڑھانے میں لگو. کیونکہ فَإِنَّ فِي الْأَمْرِ تَنَفُّسًا, معاملے میں بڑی وسعت و کشادگی. اللہ تعالیٰ نے مواقع رکھے, ایسی کج فہمی کا ثبوت مت دو کہ سب چیزیں فوراً ختم کر دو. حضرت خزیمہ ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے بیان کرتے ہیں کہ میرے ابا بیٹھے ہوئے تھے کہ حضرت امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور انہوں نے کہا کہ بھائی خزیمہ, آپ اتنی بڑی زمین آپ کے پاس پڑی ہوئی ہے, آپ اس میں باغات کیوں نہیں لگاتے, آپ پودے کیوں لگاتے؟ ارے بھائی کون سے دن جیے گا کہ پودے لگائے اور اتنی محنت کرے, کون سو کھائے گا؟ کہا آپ عجیب آدمی ہیں, خبردار اٹھیے اور پودے لگائیے. کہا کہ ان کو سرزنش کی, کھڑا کیا, خود اپنے ہاتھ میں پودے پکڑے اور اس پودے کو لگایا. لگانے کے بعد وہ باغ تیار ہوا. آپ دیکھیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں بہت بڑے علماء میں شمار کیے جاتے. یہ وہ آدمی ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حدیثیں لکھا کرتے تھے. یہ اپنے باغ سے باہر نکلے یا باغ کے سامنے آئے تو ان کا بھتیجا نکل رہا تھا. پوچھا کہ بھتیجے کتنے مزدور کام کر رہے ہیں؟ کہا کہ مجھے کیا معلوم. نوجوانوں میں عام طور پہ سستی اور غفلت پیدا ہو جاتی, جب پیسے زیادہ ہو جائیں, جب مال زیادہ ہو جائے تو مسائل پیدا ہوتے ہیں, لوگ غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں. لیکن صحابہ کرام میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عجیب اسپرٹ پیدا کی. کہا کہ نہیں, اگر تم ثقفی ہوتے تو تمہیں پتا ہوتا کہ تمہارے کتنے مزدور ہیں, کہاں کون کیا کام کر رہا ہے, ہر ایک پر تمہاری نگاہ ہوتی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا ہے, آپ نے فرمایا کہ جب کوئی آدمی اپنے مزدوروں کے ساتھ, اپنے ورکروں کے ساتھ مل کر کام کرتا ہے تو وہ اللہ کے مزدوروں میں سے, اللہ کے ورکروں میں سے ایک ورکر ہوتا ہے. جب اپنی کھیتی کے لیے, اپنی زمین کے لیے کام کرتا ہے اپنے مزدوروں کے ساتھ مل کر, کیونکہ اس کا فائدہ تمام مسلمانوں کو ملنے والا ہے, تمام انسانیت کو اس کا فائدہ ملنے والا ہے. تو ہر حال میں کہا گیا کہ تعمیر کائنات کرتے رہو اور اس بات کی امید رکھو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے خیر و برکت کے دروازے کھلے رکھے. اسی طریقے سے حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, آپ غور فرمائیے کہ 1,000,000 ڈنڈے خریدے, 1,000,000 ڈنڈے انگوروں کی بیل چڑھانے کے لیے, ہر ڈنڈا جو ہے ایک ایک درہم کا تھا. 1,000,000 درہم میں جو آدمی صرف ڈنڈے خریدتا ہے اس کی پراپرٹی کتنی بڑی ہوگی, اس کی جائیداد, اس کا مال کتنا تیار ہوگا. وہ اسلام میں مایوسی کی بات نہیں, ہمیشہ اپنے حوصلوں کو بلند رکھو, کام کرتے رہو, محنت کرتے رہو. اسی لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے ایک آدمی کو دیکھا, بڑا نوجوان, توانا, ہینسم نکلا اپنی کمائی کے لیے. اس صحابہ نے کہا کہ کاش کہ یہ آدمی اللہ کے راستے میں, ان کان خرج فی سبیل اللہ, اگر یہ آدمی اللہ کے راہ میں نکلا ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اگر یہ آدمی اپنے بوڑھے ماں باپ کی خاطر کمانے کے لیے نکلا ہے تو اللہ کی راہ میں نکلا ہے, اگر یہ آدمی اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کی خاطر کمانے کے لیے نکلا ہے تو یہ اللہ کی راہ میں نکلا ہے, اس کو سبیل اللہ قرار دیا ہے. تو ہر حال میں ایک مسلمان کے لیے یہ لازم اور ضروری ہے کہ وہ اپنا فریضہ انجام دیتا رہے. ہاں ایک بات نہیں ہے کہ ایک آدمی کو جس بات سے روکا گیا ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں اس قدر دل نہ لگائے کہ آخرت کو فراموش کر دے, دنیا کا اس قدر ہو کر نہ رہ جائے کہ اس کے آخرت کے جو کام ہیں وہ متاثر ہونے لگے.
یہ بات ہمیشہ انسان کو دھیان میں رکھنی چاہیے. حضرات, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تتخذوا الزیعتا فترغبوا فیہا. ایک یہ حدیث ہے, جب تمام حدیثوں کو سامنے رکھتے ہوئے اس حدیث کو پڑھیں گے تب اس کا مطلب واضح ہوگا. بعض لوگ حدیث کا کوئی ایک ٹکڑا لے لیتے ہیں, کوئی ایک حدیث کسی موضوع سے متعلق لے لیتے ہیں تو ٹھوکرے کھاتے ہیں, غلط فہمیوں کا شکار ہوتے ہیں. تو اس حدیث کا مطلب یہ ہے جس میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جائیدادیں نہ بناؤ کہ تم اسی میں راغب ہو کر رہ جاؤ. یہ جملہ جو کہتا ہے کہ اسی میں راغب ہو کر رہ جاؤ, یعنی ایسی جائیدادیں اور ایسی پراپرٹیوں میں نہ پڑ جاؤ کہ صرف اور صرف تمہاری فکر کا مرکز دنیا ہو جائے, تمہارے علم کا مرکز دنیا ہو جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہوتی تھی, اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا. اے اللہ, ہماری فکر کا مرکز اور ہمارے علم کی انتہا دنیا کو نہ بنا. کہ آدمی کا نالج دنیا کے گرد گھومے, آدمی کی چاہت دنیا کے گرد گھومے, آدمی کا اجتہاد صرف دنیا کے گرد گھومے. اور اللہ تعالیٰ کی عبودیت کے جو تقاضے ہیں, انسانوں کے جو حقوق ہیں, وہ تمام نظر انداز ہوتے چلے جائیں اور آدمی صرف اپنی مفاد پرستی اور خود غرضی میں لگا رہے, یہ چیز اسلامی تعلیمات کے خلاف. اللہ تعالیٰ کو یہ چیز ناپسندیدہ ہے. اسی لیے کہا گیا کہ جو آدمی اپنی فکر کا مرکز آخرت کو بنا لیتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ اس کے تمام معاملات کو مجتمع کر دیتا ہے اور دنیا اس کے پاس مجبور ہو کر آتی ہے. اور جو آدمی اپنی فکر کا مرکز دنیا کو بناتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے معاملات کو منتشر کر دیتا ہے اور دنیا اس سے غائب ہو جاتی ہے, دنیا اس سے بھاگتی ہے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اذا تبایعتم بالعینۃ واخذتم اذناب البقر ورضیتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا الى دينكم. انشاءاللہ اگلی مجلس میں اس پر دوبارہ گفتگو ہوگی. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.